فون ملا, رونگ نمبر لگ گیا, سامنے سے عورت نے اٹھایا, جیسی آواز کان میں آئی ہوئے ہوئے اندر مستی چڑھ گئی, ارے لڑکی ارے لڑکی ارے لڑکی, کون سا نمبر تھا؟ رونگ نمبر بھی تھا, سنبھال کے رکھیں گے جیسے ڈاکٹر کا نمبر سنبھال کے رکھا ہے, لڑکی کا نمبر ہے بھائی, پھر اس کو میسج کریں گے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں ایسا ہوتا ہے, میسج کرتے ہیں. ارے خدا کے بندو, تم نے اس کو میسج کر دیا, اس کا باپ دیکھے گا بولے گا یہ کون ہے, شادی شدہ ہوگی تو شوہر بولے گا یہ کون ہے, بھائی بولے گا یہ کون ہے, وہ قسمیں کھا کھا کر بتا ہے, میں نہیں جانتی اس کی بیچاری کی, مانے گا کون؟ اور صرف تمہاری بے وقوفی نادانی اور صرف شہوت پرستی کی وجہ سے تم کسی لڑکی کو داؤ پہ لگا رہے ہو یار, بار بار فون کریں گے, رونگ نمبر پہ فون کرتے ہیں. یہ کتنی گندی قسم کی عادت ہے نا, ایک ایسا عجیب نیچر ہے. لڑکیاں بھی پاگل ہوئی ہوئی ہیں, ایسی جگہ گھستی ہے جہاں لڑکے نظر آئے, آ وہ دیکھنے کے لیے, یہ دکھانے کے لیے, کیا تماشا ہے. اسلام و دین کی تعلیمات بھول کر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ سکھایا ہمارے دین نے, ہمارے اسلام نے یار. اللہ تعالیٰ مردوں سے ارشاد فرماتا ہے, حبیب مسلمان مردوں سے کہہ دی اپنی نگاہیں کچھ نیچی رکھیں. یہی ارشاد اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے لیے فرمایا کہ حبیب مسلمان عورتوں سے کہہ دی اپنی نگاہیں نیچی رکھیں, اپنی پارسائی کی حفاظت کریں. عجیب ہے, شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. میں اسلامی بہنوں کو بھی کہتا ہوں, بچوں اس طرح بے پردگی کر کے تم کو دنیا اور آخرت کا بھلا نہیں کر رہی ہو, یہی تمہارا بے پردہ خوبصورت جسم قبر میں جا کر سڑے گا اگر توبہ کیے بغیر مر گئی. کیڑے کھائیں گے, مکوڑے کھائیں گے, سام بچھو اگر خدا نہ خواستہ مسلط ہو گئے, کیا کرو گی؟ حیا کرو اللہ تعالیٰ سے, شرم کرو اللہ تعالیٰ سے. آپ کا بھائی آپ کو سمجھا رہا ہے, پردہ کرو. اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے, ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے. جزاک اللہ.